पाकिस्तान की जो आईटी इंडस्ट्री है, मैं समझता हूँ कि हमारा एक देखिए, जहाँ तक फायरवॉल के तारुफ की इंट्रोडक्शन की बात है, तो ये बेसिकली जहाँ तक फायरवॉल के तारुफ की इंट्रोडक्शन की बात है, तो ये बेसिकली आपके मुल्क के अंदर दो तरह के इंटरनेट बेसिकली एक्सेस हो रहे होता है। एक आपके मुल्क का इंटरनल इंटरनेट होता है, जिसको आपकी लोकल आईएसपीज वगैरह फैसिलिटेट करती हैं, और उसी आईएसपीज की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि वो जो एक्सटर्नल इंटरनेट है उसको इंटरनल इंटरनेट के साथ ब्रिज किया जाता है। अब जो एक्सटर्नल इंटरनेट, जो दुनिया का इंटरनेट है, वहाँ से जो ट्रैफिक आ रही है और जो इंटरनल के साथ जो कम्युनिकेशन हो रही है और जो दोनों का दरमियान में आपस में जो राब्ता है, उसको बेसिकली फैसिलिटेट किया जाता है एक आईएसपी के थ्रू। और आईएसपी अगर इन दोनों इंटरनेट्स के दरमियान में एक फायरवॉल लगा दे, तो ये समझ लें एक किस्म की चेक पॉइंट होती है, एक किस्म का ये बैरियर होता है कि जहाँ से जितना भी हमारा इंटरनेट की कम्युनिकेशन है, चाहे वो इनकमिंग है, बाहर से आ रही है, एक्सटर्नल से इंटरनल में आ रही है, या आउटगोइंग है हमारे इंटरनल से एक्सटर्नल में जा रही है, या हमारे इंटरनल इंटरनेट के अंदर ही वो चीज़ बेसिकली घूम रही है, तो ये जितनी भी इंफॉर्मेशन ट्रैवल कर रही होती है, ये इंटरनेट पे पैकेट्स के अंदर ट्रैवल कर रही होती है। अब ये जो पैकेट्स हैं, इसकी इंस्पेक्शन की जाती है कि इस पैकेट के अंदर क्या चीज़ ट्रैवल हो रही है। उस पैकेट को रोका जाता है, उसको इंस्पेक्ट किया जाता है, उसका जायजा लिया जाता है कि इस पैकेट के अंदर किस शख्स ने किस आईपी से किस आईपी की तरफ ये पैकेट ट्रैवल किया जा रहा है, और इसके अंदर कंटेंट क्या है, इसके डाटा क्या है। तो ये बेसिकली फायरवॉल का एक बेसिकली मकसद होता है, और इसके अंदर डिफरेंट कीवर्ड्स लगाए जाते हैं, डिफरेंट ऐसे टर्मिनोलॉजीज ट्रिगर के तौर पे लगाई जाती हैं कि अगर ये लफ्ज़ उसके अंदर मौजूद हो तो बेसिकली वो पैकेट जो है वो इंटरसेप्ट कर दिया जाता है और उसको फिर देखा जाता है। और एक एक पैकेट को इंटरनेट के ऊपर रोक के देख के उसको इंस्पेक्ट करना, ये एक बहुत ही हेक्टिक प्रोसेस होता है, और आपका इंटरनेट थ्रॉटल हो जाता है, आपके इंटरनेट की जो स्पीड होती है वो कम हो जाती है। तो ये एक बेसिक जो तारुफ होता है वो होता है फायरवॉल का। और फायरवॉल से जो सबसे बड़ा इसका जो डाउन साइड होता है वो इसकी इंटरनेट की स्पीड है, बिकॉज आप जब आप एक एक पैकेट को रोक के उसको इंस्पेक्ट करके उसको फिर आगे फैसिलिटेट कर रहे हो, तो डेफिनेटली आपके नेटवर्क के अंदर थ्रॉटलिंग का एक बहुत बड़ा इशू आएगा। गवर्नमेंट का जो आर्गूमेंट है फायरवॉल के वाले से, वो एक बड़ा दिलचस्प है, जहां पे हम नेशनल सिक्योरिटी की बात करते हैं, और इस वाले से कोई चीज़ इसमें दो राय है नहीं कि हमें नेशनल सिक्योरिटी को इंश्योर करना है, और उसको फैसिलिटेट करने के लिए हमें गवर्नमेंट के मेजर्स को भी उसका साथ देना है, और साथ ही साथ इस चीज़ को भी मेक श्योर करना है कि हमारे जो डेमोक्रेटिक प्रोसेसेस हैं, जो हमारी डेमोक्रेटिक जो राइट्स हमारे पब्लिक को दिए जाते हैं, हमारे यूथ को दिए जाते हैं, फ्री स्पीच और फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन और इस तरह की जो बेसिक राइट्स हैं जो कि हमारे लोगों को दिए जाते हैं एक डेमोक्रेटिक सिस्टम के अंदर, उस चीज़ को हिंडर ना किया जाए, उस चीज़ को एक्सप्लॉइट ना किया जाए, उस चीज़ को रुकावट उस प्रोसेस के अंदर ना डाली जाए। तो इंफॉर्मेशन के ऊपर काबू पाना हर स्टेट की आजकल के दौर में कोशिश है, और इंटरनेट के ऊपर हर तरह की इंफॉर्मेशन ट्रैवल कर रही होती है। तो ऐसे में स्टेट को, रियासत को ये चीज़ इंश्योर करनी होती है, मेक श्योर करनी होती है कि उसका और अवाम के दरमियान में जो ट्रस्ट का लेवल है वो इतना अच्छा होना चाहिए कि उनको इस तरह के मेजर्स लेने ही ना पड़े। आपको 2017-18 के अंदर अमेज़ॉन ने तकरीबन हमें पाकिस्तान के अंदर अप्रोच किया था कि अमेज़ॉन यहाँ पे अपना डाटा सेंटर बनाना चाहता है, लेकिन सिर्फ इस वजह से हमने अमेज़ॉन को यहाँ पे डाटा सेंटर नहीं बनाने दिया कि हमारी ये डिमांड थी कि हमें अमेज़ॉन अपने सारे डाटा सेंटर के डाटा की एक्सेस दे, विच वॉज नॉट पॉसिबल। एंड अल्टीमेटली हुआ क्या कि इंडिया के अंदर वो डाटा सेंटर बना, और इंडिया आज एक बहुत बड़ा हब है। तो मैं समझता हूँ कि जहाँ पे हमारे गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ हैं, रियासत की पॉलिसीज़ हैं, तो आईटी और इंडस्ट्री को भी साथ ब्रिज करना चाहिए और उनको भी ऑन बोर्ड लेना चाहिए कि एक तरफ हमने मुल्की सालमियत, नेशनल सिक्योरिटी और इन इशूज़ को भी मेक श्योर करना है, और इसके अंदर हमने रियासत का, आवाम का साथ देना है। दूसरी तरफ हमने जो नौजवान हैं, जो आईटी वर्कर्स हैं, जो फ्रीलांसर्स हैं, जो बिजनेसमैन हैं, जो स्टार्टअप ओनर्स हैं, उन लोगों को भी अवाम के दरमियान में, अवाम का और उनके दरमियान में एक बेसिकली जो ट्रस्ट है, एक एतमाद है, उसको भी हमने फैसिलिटेट करना है। तो ये टू साइडेड एक एफर्ट होनी चाहिए, और इसमें जो एफर्ट है वो बजाय इसके कि आप ऐसे पर्सपेक्टिव में आप एफर्ट करना शुरू कर दें कि जिससे मजीद आपका जो रिलेशन है अवाम और गवर्नमेंट और रियासत के दरमियान में वो मजीद ख़राब हो, तो इसको मेक श्योर करना चाहिए कि इस्लाह की तरफ और तामीर की तरफ ये सारा प्रोसेस जाना चाहिए। अच्छा, गवर्नमेंट ये कहती है कि बेसिकली लोग वीपीएन का इस्तेमाल ज़्यादा शुरू उन्होंने कर दिया हुआ है, और जिसकी वजह से बेसिकली आपके पास ये सारा इंटरनेट का मसला बना है और इंटरनेट की स्पीड का मसला बना है। ये बिल्कुल ठीक बात नहीं है। वीपीएन
ٹھیک ہے آپ کلاؤڈ ڈلیوری نیٹورکس کا کیشنگ کا اپنے کنسیپٹ لوگوں کو سمجھانے کی کوشش کی بٹ اٹ از ٹیکنیکلی ناٹ رائٹ, اٹ از ٹیکنیکلی متھ, اور اس متھ کو ڈیبنک کرنا ہم ٹیکنیکل لوگوں کا کام ہے. ٹھیک ہے تو یہ جو آپ نے آرگومنٹ دیا دس از ناٹ رائٹ بیسیکلی. ٹھیک ہے تو آپ جب وی پی این لگاتے ہیں وی پی این سے آج کل کے جو وی پی اینز ہیں اور آج کل کے جو کلاؤڈ ڈلیوری نیٹورکس ہیں ان کے جو نوڈز ہیں ان کے جو ڈیٹا پوائنٹس ہیں وہ اتنے اسمارٹ ہیں کہ وہ وی پی این کو بھی بیسیکلی سی ڈی این کے ساتھ وہ راؤٹ کر رہے ہوتے ہیں. اور پھر اگر لیٹ سے مان بھی لیا جائے کہ آپ جب وی پی این سے ڈائریکٹ ایکسیس لیں گے تو بجائے اس کے کہ آپ سی ڈی این نیٹورکس کو ایکسیس کریں آپ ڈائریکٹ امریکہ میں پڑے ہوئے یا یورپ میں پڑے ہوئے سرور کو ایکسیس کر رہے ہوتے ہیں. لیکن یہ جو ڈیلے ٹائم ہے یہ اتنا مائنیوٹ ہوتا ہے کہ اس کو اگنور کیا جا سکتا ہے. اس کی وجہ سے کبھی بھی نیٹ ورک تھروٹلنگ یا ڈیلے ٹائمز یا اس طرح کی چیز کبھی بھی نہیں آتی. لیکن نیٹ ورک تھروٹلنگ ہوتی کب ہے؟ جب آپ سویئر قسم کے مانیٹرنگ میجرز اور فائر وال اور اس طرح کی اپلیکیشنز کو انسٹال کریں گے اور پھر بجائے اس کے کہ آپ اس سارے تجربے کو ٹھیک ہے آپ ایک چھوٹے سے اسکیل کے اوپر آپ اس کو ایکسپیریمنٹ کرتے اور اس کی فیزیبلٹی کو ٹیسٹ کرتے, آپ نے پورے ملک کے اوپر اس کو ایٹ اے ٹائم امپلیمنٹ کر دیا. اس کا نتیجہ کیا نکلا کہ آپ کا جو فری لانسنگ کا جو ملک ہے دنیا میں چوتھا بڑا ہم فری لانسنگ کا ملک ہے وہ ان کی پروفائلز ڈی رینک ہو گئی. ہمارے کتنے آئی ٹی ورکرز کے جو کلائنٹس ہیں جو ویسٹرن کلائنٹس ہیں جو یورپین کلائنٹس ہیں جو باہر کے گورے کلائنٹس ہیں انہوں نے ہمارے ساتھ پروجیکٹس کلوز کر دیے. ہماری جو فری لانسنگ کی پروفائلس تھی اس کے اوپر باقاعدہ طور پہ ایسے نوٹسز ڈسپلے کر دیے گئے ان پلیٹ فارمس کی طرف سے کہ یہ فری لانسر ایسے ملک سے ہے کہ جہاں پہ انٹرنیٹ کی جو پابندی ہے اس کا ان کو سامنا کرنا پڑ رہا ہے, لہٰذا یہ فری لانسر آپ کو مقررہ وقت کے اندر آپ کو مطلوبہ نتائج نہیں دے سکے گا. یہ کتنے بڑے نقصان کی بات ہے کہ ہمارا وہ فری لانسر جو کہ ڈالرز کے اندر پاکستان سے بیٹھ کے کما رہا ہے اور وہ پاکستان کی معیشت کے اندر ایک رول ادا کر رہا ہے تو وہ اس طریقے سے اس کا نقصان کیا جا رہا ہے. سو دس از سم تھنگ کہ گورنمنٹ کو اس حوالے سے سوچ بچار کرنی چاہیے اور ایسے میجرز لینے چاہیے کہ جس سے ہمارے آئی ٹی سیکٹر کو نقصان نہ ہو, بلکہ ایز این آئی ٹی منسٹر آپ کو آئی ٹی ورکرز کی بات کرنی چاہیے. آپ کو آئی ٹی ورکرز اور جو نامور اس فیلڈ کے لوگ ہیں جو کہ ٹرولی آپ کی آئی ٹی کی فیلڈ کی ترجمانی کر رہے ہیں ان کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں ان کے ساتھ آپ کو ایک آن بورڈ کرنا چاہیے, ان کو ایک جگہ بٹھانا چاہیے اور وہاں پہ آپ کو اس مسئلے کی ترجمانی کرنا چاہیے اور آپ کو آئی ٹی اور انڈسٹری اور گورنمنٹ کے درمیان ایک برج بننا چاہیے, نہ کہ آپ ایسے ایکسکیوزز اور ایسے آرگومنٹس دینا شروع کر دیں کہ آئی ٹی والے لوگوں کا آپ کے ساتھ اعتماد خراب ہو. پاکستان کی جو آئی ٹی انڈسٹری ہے میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا ایک آئی ٹی ورکر جب ایک آئی ٹی کے اندر اپنا کام بناتا ہے اپنا نام بناتا ہے اور جب وہ ایک انشاءاللہ جب گرو کرے گا تو وہ کبھی بھی اکیلا نہیں رہے گا. جب آپ 3-4 کلائنٹس کا کام کرو گے 5ویں 6 کلائنٹس کے لیے آپ کو ایک سیکنڈ پرسن چاہیے اینڈ جب آپ دونوں مل کے 2 بندے اب مل چکے ہو اینڈ یو ناؤ آر ریسپانسبل فار ون اندر پرسن, آپ ایک ون امپلائمنٹ آپ نے جنریٹ کر دیا ہے اس ملک کے اندر. تو جب آپ دونوں مل کے 10-11 کلائنٹس کا کام کرو گے تو 12ویں کلائنٹ کے لیے یو ول نیڈ اندر پرسن اینڈ سو آن اینڈ کانسیکوئنٹلی یو ول بی ٹرانسفارمڈ انٹو این ایجنسی. آپ ایک سافٹ ویئر ایک ایجنسی بنا کے بیٹھے ہوئے ہوگے. تو آپ پاکستان کے اندر جو آئی ٹی ورکر ہے اس کو انڈرسٹینڈ آپ گورنمنٹ کو کرنا چاہیے کہ آپ کا جو آئی ٹی ورکر ہے وہ پاکستان میں بیٹھ کے پاکستان کے زر مبادلہ اور پاکستان کے اندر جو روپیہ ہے اس کو مستحکم کر رہا ہے ڈالر کے مقابلے میں. ڈالر کی جو سرکولیشن ہے وہ پاکستان کے اندر ہو رہی ہے اور اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے کہ آپ کے ملک کے اندر جو مہنگائی ہے جو اس طرح کے مسائل ہیں وہ کنٹرول ہونا شروع ہوتے ہیں, آپ کی معیشت بہتر ہونا شروع ہو جاتی ہے. تو یہ ساری چیزیں اس کے ساتھ تعلق رکھتی ہیں. تو اس میں گورنمنٹ کو ایسی پالیسیز اناؤنس کرنی چاہیے کہ جس میں ہم اسٹارٹ اپس کو فیسیلیٹیٹ کر رہے ہوں, جس میں ہم آئی ٹی اور فری لانسرز اور اس طرح کے نوجوانوں کو 31% ہمارا نوجوان اس وقت بے روزگار بیٹھا ہے, ہمیں چاہیے کہ ہم ان کو اسکل امپاورمنٹ کی طرف لے کے آئیں, نہ کہ جو لوگ آلریڈی کام کر رہے ہیں اور وہ پاکستان میں بیٹھ کے کام کر رہے ہیں وہ پاکستان سے باہر نہیں جا رہے, پاکستان کے اندر بیٹھ کے ملک کی معیشت کو امپروو کرنے میں لگے ہوئے ہیں. ہم ان کو بھی اتنا دل برداشتہ کر دیں, ہم ان کے لیے بھی اتنی مایوسی پیدا کر دیں کہ وہ بھی ان خیالات ان نیگیٹو تھاٹس کے اندر بہہ جائیں. تو ہمیں اس کے حوالے سے گورنمنٹ کو بیسیکلی سوچنا چاہیے کہ وہ آئی ٹی انڈسٹری
اور ہماری جو انڈسٹری جو فری لانس انڈسٹری اس کے ساتھ بیٹھے اور ایسی اصلاحات ایسے میجرز ان کے ساتھ ڈسکس کرے کہ جس سے ون ون سچویشن ہو. آپ کی عوام کے ساتھ اعتماد بھی بحال ہونا چاہیے, آپ کا نیشنل سیکیورٹی بھی اسٹرینتھن کرنے کے لیے آپ کے اقدامات کے اندر آپ کا آئی ٹی انڈسٹری کا آپ کے ساتھ ہونا چاہیے. یہ سارے وہ مسئلے مسائل ہیں جو کہ ہم سب کے سانجھے مسئلے مسائل ہیں. ہم سب نے مل کے ان مسئلے مسائل کو حل کرنا ہے, ہم سب نے مل کے یونٹی قائم کرنی ہے, قوم کو اور ریاست کو ایک پیج پہ اکٹھا کرنا ہے. لیکن اگر آپ یک طرفہ ہو کے ایسے اقدامات کریں گے کہ جس کے اندر آپ سیلفش ہو کے اپنے پورے انڈسٹری کو اور عوام کی جو ٹرسٹ ہے اس کی ساکھ کو سٹیک پہ لگا دیں گے, دس از ناٹ گوئنگ ٹو بی اے وے فارورڈ. تو آپ اصلاح کی بات کریں, تعمیر کی بات کریں, عوام کو ایک پیج پہ لے کے چلیں, اعتماد کی فضا قائم کریں, تو انشاءاللہ یہ قوم بھی آپ کے ساتھ کھڑی ہوگی.